یہ سلام، یہ کرسی، یہ کاغذ، یہ چادر، یہ اگربتی، یہ موم بتی، یہ فاتحہ، یہ درود، یہ کھچڑا، یہ ملیدہ، یہ حلوہ، یہ سربت، کیا ہے؟ کیا ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لوگ کہتے ہیں ناجائز ہے، ان سے پوچھئے کیوں ناجائز ہے؟ کہا حضور کے زمانے میں نہیں تھا اس لیے ناجائز ہے۔ ان سے کہیے کہ حضور کے زمانے میں تو آپ بھی نہیں تھے، کیا آپ بھی ناجائز ہیں؟ کہا یہ بڑی اچھی بات کہی ہے، بہت بہت سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ کے ابا بھی نہیں تھے تو آپ کے ابا بھی ناجائز ہیں کا؟ آپ ناجائز باپ کی ناجائز اولاد ہیں۔ قسم خدا کی چھچندر گلے میں اٹکا دوں گا، میرا نام ہے بریلوی۔ ویڈیو کو لائک کر دو، چینل کو سبسکرائب کر دو۔